बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। नाज़रीन, तारीख़ इस्लाम में नबी करीम रऊफ़ुर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अरब के 3 मशहूर बुत थे जो खाना काबा में मौजूद थे, लात, मनात और उज़ा। अरब के लोग गुमराह जरूर थे, लेकिन बहुत ज़हीन और समझदार लोग थे। तमाम तर वहशियानापन और खून रेजी की फितरत के बावजूद बहुत ही मंतकी अंदाज़े फ़िक्र रखते थे। मगर सवाल यह है कि ऐसे लोग बुत परस्ती की जानिब कैसे राग़िब हुए। नाज़रीन, लात, मनात और उज़ा के ये तीनों बुत खाना काबा में रखे हुए थे, जिनको फ़तह मक्का के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोड़कर खाना काबा से बाहर फेंकवा दिया था। ये बुत जो खाना काबा में नस्ब थे, इनको आप अलामती या डमी बुत तस्वुर कर सकते हैं। असल बुत जिनके मंदिर बने हुए थे और उन मंदिरों में उन बुतों की पूजा की जाती थी, वो अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद थे। जिन बस्तियों में उन बुतों के मंदिर बने हुए थे, उन बस्तियों के इर्द गिर्द के रहने वाले अरब यहाँ मंदिरों में आकर उन बुतों की इबादत करते, उनके चढ़ावे चढ़ाते, यहाँ तक कि उन बुतों के सामने जानवरों की कुर्बानियां पेश की जाती। उनके सामने कुर्बान गाहें बनी होती, जहां जानवरों को लाकर ज़िबा किया जाता। हैरत अंगेज बात यह थी कि उन बुतों को मानने वालों की तादाद में इजाफा ही होता चला जाता। नाज़रीन, इस कदर ज़हीन अरब उन बेजान बुतों की इबादत पर कैसे लग गए थे? उन बुतों में ऐसा क्या था कि उनको पूजने वालों की तादाद में कमी की बजाय इजाफा ही होता चला जा रहा था? ये बुत उन अरबों को ऐसा क्या दिखाते थे कि ये अरब उनकी इबादत पर मजबूर थे? लात, मनात और उज़ा ये 3 देवियां थीं। इनके बारे में मशहूर था कि ये अल्लाह की बेटियां हैं। अस्तगफिरुल्लाह। अरबों के यहां यह बात बहुत मशहूर थी, इसलिए इनको अल्लाह की बेटियां करार देकर इनकी इबादत की जाती थी। नाज़रीन, ये तीनों जनाना बुत पूरे अरब में सबसे ज्यादा मशहूर थे। इन बुतों के साथ 3 शैतानी चुड़ैलें मुंसलिक थीं। लफ्ज चुड़ैल आपको समझाने के लिए इस्तेमाल किया है। दरअसल ये शयातीन की निस्वानी सिन्फ थी, यानी औरत जिन्नात शयातीन। ये उन बुतों में घुस जाया करती और अपने सामने सजदे करने वालों को मुखातिब करके उनसे बातें करती थीं। क्योंकि ये शयातीन जिन्नात थीं, इसलिए उनको जब उनके नामों से पुकारती और उनके मसाइल पर बात करती, तो सुनने वाले अपने जाती मसाइल, जिनसे सिर्फ वो खुद आगाह होते, सुनकर परेशान हो जाते और सोचने लगते कि ये बुत वाकई नाउजुबिल्ला खुदा की बेटियों के ही बुत होंगे। उन बुतों की देखभाल और लोगों को उनकी इबादत के तरीके सिखाने के लिए मंदिरों में पुजारी हुआ करते, जो लोगों को गुमराह करते और इसके एवज बुतों पर चढ़ावे की अशिया समेटते। इस तरह गुमराही का यह खेल जारी सारी था। नाज़रीन, लात, मनात और उज़ा को सबसे ज्यादा माना जाता था, लेकिन इन तीनों में से सबसे ज्यादा जिसे बुलंद मकाम हासिल था, उसका नाम उज़ा था। लफ्ज उज़ा इज्जत से निकला है, जिसके मानी सबसे ज्यादा काबिल इज्जत के हैं। उज़ा का ये बुत खुराज नामी एक बस्ती में वाक़ था। ये बस्ती वादी नखला में सोक उकाज के करीब वाक़ थी। ये वही मकाम है जिसके करीब जिन्नात की एक जमात ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और आपने उनको दावत इस्लाम देकर मुसलमान किया था। नाज़रीन, उज़ा के बुत का एक शानदार मंदिर बनाया गया था। उस मंदिर में दोबिया अस्वेनी नामी एक पुजारी उज़ा के बुत की देखभाल और खिदमत करता था। मंदिर के सामने थोड़े फासले पर झाओ के 3 दरख्त थे। उर्दू में इस दरख्त को झाओ कहा जाता है, जबकि हिंदी में तिमरस और अरबी में असल कहते हैं। ये एक सहराई पौधा होता है, उजाड़ और बयाबान सहराओं में पैदा होता है। झाओ के इन दरख्तों पर उज़ा का बसेरा था। वो शयातीन में से थी और औरत जिन थी। इस बारे में किसी को इल्म नहीं था कि वो उज़ा बुत जिसकी पूजा की जाती है एक शैतानी ताकत थी जो उन दरख्तों पर रहती थी, जो
اسی کے مندر کے قریب تھے۔ جب کبھی لوگ اس کی پوجا اور چڑھاووں اور منتوں کے لیے آتے تھے تو وہ مندر کے بت میں داخل ہو کر بولتی تھی، لوگوں کے مسئلے اپنی شیطانی قوتوں سے حل کرتی تھی اور ان کو بھٹکاتی تھی۔ اس کا آقا شیطان اس کی اس کارکردگی سے بہت خوش تھا۔ ناظرین، جب مکہ فتح کر لیا گیا تو کچھ دنوں بعد بتوں کی شامت آ گئی۔ خانہ کعبہ میں رکھے گئے بت توڑے جانے لگے، اصل سچے رب کا نور چمکنے لگا۔ خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹانے کے بعد مختلف دیہاتوں بستیوں میں بنے مندروں کے بتوں کی باری آ گئی۔ چھوٹے موٹے بتوں کو تباہ کرنے کے بعد اب عزا کی باری آ گئی۔ ناظرین، 25 رمضان المبارک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو طلب فرمایا۔ انسانی تاریخ کے سب سے قابل ترین جرنیل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو عزا کی تباہی کا مشن سونپا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ عزا کے مندر کے قریب 3 جھاؤ کے درختوں میں سے ایک کو جا کر کاٹ دیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ رسالت سے حکم پا کر خراز نامی بستی پہنچے، مندر کو تلاش کیا اور اس کے قریب واقع جھاؤ کے درختوں میں سے ایک کو کاٹ دیا اور واپس آ گئے۔ جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور درخت کاٹنے کا حال بتا دیا، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اے خالد، جب آپ درخت کاٹ رہے تھے تو اس دوران کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بولے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے کوئی بھی واقعہ رونما ہوتے نہیں دیکھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ آپ دوسرا درخت بھی کاٹ دیجئے۔ ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہنچے اور درخت کاٹنے کے بعد واپس آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درخت کاٹنے کا احوال بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے استفسار کیا، اے خالد، اس بار جب آپ درخت کاٹ رہے تھے تو اس بار کوئی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس بار بھی کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہیں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار پھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو تیسرا درخت کاٹنے کا حکم دے کر بھیجا۔ تیسری بار جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تیسرے درخت کے قریب اسے کاٹنے کی نیت سے پہنچے تو اچانک عزا نامی چڑیل آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ وہ ایک کریا صورت ننگی بڑھیا کے روپ میں تھی اور شعلے برساتی آنکھوں سے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو گھورنے لگی۔ اچانک مندر کا پجاری بلند آواز سے بولا، عزا، خالد کو قتل کر دے، اگر تو نے خالد کو قتل نہ کیا تو آج تو ذلیل و رسوا ہو جائے گی۔ عزا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب بڑھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار نکالی اور اللہ کا نام لے کر عزا پر حملہ کر دیا۔ پہلے ہی وار میں عزا کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی اس کا جسم دھڑ دھڑ جلنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد آپ کے سامنے کوئلے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے قتل کرنے کے بعد اس کے بت کو بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور پھر اس کے بعد مندر کے پجاری کو بھی قتل کر کے واپس روانہ ہوئے۔ آپ نے سارا قصہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گوش گزار کیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ عزا تھی، اب یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، اس کی دوبارہ اب پوجا نہیں ہوگی، اور یوں صدیوں تک پوجی جانے والی شیطانی طاقت کا خاتمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر سیف اللہ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کر دیا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔